बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हमारे मोहतरम पश्तून भाइयों जो यहाँ मौजूद हैं और साथ आए हुए हमारे एडवाइज़र साहब, शाही सैयद साहब और यहाँ जो भी मौजूद हैं, सबको अस्सलाम वालेकुम। आज मैं और मेरा साथी मुर्तज़ा वहाब साहब और शाही सैयद, ये दो वज़रा और एक हमारा सियासी दोस्त, हम यहाँ आज आए थे अपने पार्टी के कायद जनाब बिलावल भुट्टो ज़रदारी की हिदायत पर और वज़ीर आला सिंध की कहने पर इधर हम आप लोगों के पास पहुँचे थे। मैं कुछ दिन 2 दिन पहले 3 दिन पहले भी आया था और आपके दोस्तों से बात हुई थी। तो उसके बाद बीच में भी मुज़ाकरात शाही सैयद के पास हमारे हुए थे और चीज़ें काफ़ी उसमें तय हुई थी, काफ़ी चीज़ों पे बात हुई थी और ये मुतफ़िका तौर पे आपके दोस्तों के साथ बैठ के ये तय किया था और फाइनलाइज किया था कि हुकूमत सिंध जो भी आपके मुतालबात थे उस पर हमदर्दाना तरीके से गौर करेगी और जो भी मुमकिन होगा और हुकूमत सिंध के दायरा कार में होंगे और कानून उसकी इजाज़त देगा, वो लाजमी तौर पे जल्द अज जल्द उन पे बैठ के बात होगी और उन मसाइल को हल करने की कोशिश की जाएगी। उसमें आप लोगों के वकला भी थे और एक पूरा एक मुतालबों के हवाले से काफ़ी हमारी बहस मुबाहिसा हुआ, चीज़ें तय हुई और मैं आपको ये भी बताता चलूँ कि आप लोगों के जो मुतालबे हैं उस पर हमारी क़यादत, पार्टी की क़यादत और सिंध हुकूमत हमदर्दी रखती है और चाहती है कि ये मसाइल हल हों और इसलिए हमें खुसूसी तौर पे यहाँ आज भेजा गया और उसके बाद ये ताकीद की गई कि आप लोगों के साथ बैठें और जो भी चीज़ें हल हो सकती हैं उसको जल्द अज जल्द उसको हल करने की कोशिश की जाए और ताकि आप लोगों के मसले हैं वो हल हो सकें। और अल्लाह की मेहरबानी से पूरी दोनों पार्टियों ने बैठ के इसमें मुख्तलिफ मामलों पर अपने ख्यालात का इजहार भी किया और मैं शुक्र अदा करता हूँ शाही सैयद का, जिन्होंने बहुत मदद की हमारी इस पूरे मामला को ठीक करने में और उन्होंने आज हमें दोबारा पैगाम भेजा। सुबह मैं इस्लामाबाद में लाहौर में था, अपने लॉन्ग मार्च के धरने में, लॉन्ग मार्च के सिलसिले में अपनी पार्टी की क़यादत के साथ वहाँ चल रहा था अपने लोगों के साथ। तो वहाँ फिर मुझे बिलावल भुट्टो ज़रदारी साहब की हिदायत मिली वज़ीर आला के थ्रू कि मैं कराची जाऊँ और मुर्तज़ा वहाब के साथ बैठ के आप लोगों के साथ चीज़ों को फाइनल करूँ और आप लोगों के पास दरख्वास्त लिख के जाऊँ कि आप लोगों की धरना जो है वो ख़त्म कर दें, क्योंकि जो आपके मुतालबात हैं उस पर मतलब अब जो सिंध हुकूमत के दायरा कार में हैं और कानून के मुताबिक हैं, वो हम लाजमी तौर पे जल्द अज जल्द उनको हल करने की कोशिश करेंगे और हम बीच में और भी बातचीत आपस में करके उन मसाइल को आखिर तक पहुँचाएँगे। उस पर आपके वकला के साथ भी हमारी बात हुई थी और कुछ ऐसी पॉइंट्स थी, ऐसी चीज़ें सीखें जिन पर हमारा इत्तफाक है और उनको हम कोशिश करेंगे कि हम जल्दी बैठ के, क्योंकि अभी हम अपने धरने और इस्लामाबाद और सेनेट का इलेक्शन है, 2-3 दिन के बाद हम कोशिश करेंगे कि आपस में बैठें और इन चीज़ों को हल करने की कोशिश करें कि जितना भी जल्द अज जल्द हो सके, ताकि जो भी सिंध हुकूमत कर सकती है वो आपके साथ आपके मुतालबात की मंजूरी के सिलसिले में उनसे बात करके लोगों से जो भी इसमें अफसरान हैं, जो भी इसमें महकमे हैं, उनसे बात करके उनके साथ हम मसला हल करें। तो मैं यही दरख्वास्त लेकर आया हूँ आपकी क़यादत से भी, आप लोगों से भी, कि आप तकलीफ़ में हैं, बैठे हैं और आप समझते हैं कि सियासी पार्टी है हमारी और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी और हमारे चेयरमैन का ये एक शुरू से ये मिजाज रहा है, हमारी पार्टी का एक ये मंशूर और पार्टी का तर्ज अमल रहा है कि हम डायलॉग के ज़रिए, पॉलिटिकल पार्टी है जो कि डायलॉग पर, बातचीत पर और बातों को और लोगों के मसाइल हल करने पर यकीन रखती है। उसी हवाले से आज मैं इधर आया था। मैं आपको मुख्तसर मैंने चीज़ें बता दी हैं और
ہم جلدی بیٹھیں گے اور ہمیں امید ہے کہ جس طرح آج ہمارا طے ہوا ہے آپ کے منظور پشتین صاحب سے اور جو ان کی ٹیم تھی ان کے ساتھ کہ آپ لوگ آج یہ دھرنا ختم کریں گے، اور جس طرح کی چیزیں جو سندھ حکومت کے ساتھ طے ہوئی ہیں وہ ہم اپنے چیئرمین بلاول بھٹو زرداری کی ہدایت کے عین مطابق انہوں نے ٹویٹ بھی کیا تھا، اس کے عین روشنی میں ہم بیٹھ کے ان مسئلوں کا حل نکالیں گے انشاءاللہ۔ اور آپ لوگ یہاں 18 دن سے بیٹھے ہیں، 22 دن سے بیٹھے ہیں، ہمیں اس کا افسوس ہے کہ آپ تکلیف میں یہاں بیٹھے ہیں، لیکن ہم شروع سے ہی یہ کہتے تھے، ہمارے کچھ وزرات سے بات بھی ہوئی تھی آپ کے لوگوں کی، لیکن چلیں ہم اس تکلیف جو بھی آپ لوگوں نے دیکھی اس کو ختم کرنا چاہتی ہے ہماری پارٹی، اور آپ اپنے گھروں کو آرام سے جائیں، اور جو مسئلے مسائل ہیں کیونکہ ہمارا کام ہی اس کو حل کرنا ہے، اور ہم آپ کو یقین دلاتے ہیں جس طرح ہم نے آپ کی قیادت کے ساتھ بیٹھ کے طے کیا ہے اسی طریقے سے ہم ان کو مسئلوں کو حل کریں گے اور طے کریں گے، اور انشاءاللہ آپ بھی اپنے گھروں کو خیریت سے جائیں گے، اور یہی آج طے ہوا ہے، یہی فائنل ہوا ہے، اور اسی وجہ سے میں نے کہا کہ میں آپ کو پورا سے بتا دوں، اور میں شکریہ ادا کرتا ہوں آپ کی قیادت کا بھی اور باقی لوگوں کا جنہوں نے میں اس بات چیت میں ہماری مدد کی تاکہ یہ مسئلوں کو حل کر سکیں۔ آپ کی بہت مہربانی، اور میں امید اور منظور بھائی سے بھی توقع رکھتا ہوں وہ بھی آ کے اعلان کریں تاکہ اس دھرنے کے خاتمے کا اعلان کریں۔ بہت شکریہ۔ وزا دبلی وجنا دپارا دا عوامی نیشنل پارٹی صوبائی صدر شہید سید صاحب تفاس کوم چدئی راسی دخبل خیالات و اظہاروں کی۔ شہید سید صاحب۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ میں آپ سب کا پختون تحفظ مومنٹ کے کارکنوں کا اور عہدیداروں کا شکر گزار ہوں کہ انہوں نے ہمیں یہ عزت دی، اور اس مسئلے کے حل کرنے میں جو بھی ہم سے ہو سکا حکومت سندھ کے لوگوں کے بھی شکر گزار ہوں، خاص طور بلاول صاحب کا شکر گزار ہوں کہ اس نے بھی اس بات کو اہمیت دی اور آپ کے درد، آپ کی پریشانی کو سمجھ گئے۔ اس سے پھر خاص کر وزیر اعلیٰ سندھ مراد علی شاہ صاحب نے بھی اس میں کوآپریٹ کیا، تعاون کیا، اپنے جو احتجاجی جلسے جلوس سے اس وقت میں 2 منسٹروں کو نکال کے اور آپ کے اس پنڈال میں آئے ہوئے جو بھی آپ کے مطالبے تھے اس کے اوپر بحث ہوئی، باتیں ہوئی، اور جنرل یہ وعدہ بھی کیا کہ جتنے بھی مسائل ہے یا پریشانیاں ہے جتنا بھی حکومت سندھ سے ہو سکے گا انشاءاللہ اس کو حل کریں گے۔ تو میں تو شکریہ ادا کرتا ہوں پاکستان پیپل پارٹی والوں کا بھی کہ انہوں نے ہمیں عزت دی، اور میں پختون تحفظ موومنٹ کا بھی شکریہ ادا کرتا ہوں۔ میرا رول اتنا ہی تھا کہ تاکہ یہ ایشو، آپ کی پریشانی ہماری پریشانی، آپ کی تکلیف ہمارا تکلیف ہے، اس میں کافی لوگ ہیں جو باہر سے بھی آئے ہوئے، دور دراز سے بھی آئے ہوئے، پریشان ہیں، بیٹھے ہوئے، اور آپ کی ایشو ہے، مسئلہ ہے، اس پہ ڈسکس ہو جائے، بات ہو جائے، یہ بات آگے پہنچ جائے۔ میں آپ سب کا شکریہ ادا کرتا ہوں۔ تھینک یو۔ ڈیر مہربانی۔ وزا پاخری کی گران رہبر منظور خان پشتون تفاس کو چدئی راسی دخبل خیالات و اظہاروں کی۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ ملګرو په خپل منځ کې مو ډېرې خبرې وشولې یا شوې مو دي، دلته بیا به هم کېږي۔ اول به د دوی دپاره یو څو خبرې وکړم۔ ہمارے درمیان جو مذاکرات تھے وہ ابھی آخری مرحلے تک پہنچ گئے ہیں۔ یہ ریٹن فارم میں بھی جس میں ان کے منسٹرز کے سائن ہوں گے اور باقاعدہ طور پر ان کے سٹیمپ ہوں گے، یہ ہمارے مسائل اسی شکل میں بھی اس کے حل کرنے کے جو بھی ترتیبات ہے، جو ہمارے پی ٹی ایم کے جو کمیٹی تھی رابطے کے لیے، مذاکرات کے لیے، انہوں نے ان کے ساتھ طے کیے ہیں۔ جس طرح آپ لوگوں کو منسٹر صاحب نے بھی کہا کہ جس طرح طے ہوئے ہیں اسی طرح حل کریں گے۔ انہوں نے جلد از جلد کی بات کی کہ جلد از جلد حل کریں گے، مگر میں اپنی طرف سے ان لوگوں کو صرف اتنا کہوں گا کہ کافی انتظار کر چکے ہیں ہم ان مسائل کے حوالے سے، تو 1 مہینے کے اندر جو ہم لکھیں گے بھی اپنے ساتھ یہ مسائل حل کیے جائیں گے۔
اگر ہمارے یہ جو محترم ہے یہاں پر سندھ حکومت ہے یہ ہمارے مسائل حل نہیں کرتے ہیں تو پھر بھی عوام کے ساتھ یہ ایک حق ہوتا ہے ان کا کہ وہ آواز اٹھائیں، وہ رائٹ آف اسمبل، رائٹ ٹو اسپیچ، تو یہ ان کے ساتھ ہوتا ہے حق کہ وہ پھر بھی ان کے لیے آواز اٹھا سکتے ہیں، احتجاج کر سکتے ہیں۔ تو میں گزارش کرتا ہوں سندھ حکومت سے کہ وہ جس طرح ہمارے آپس میں طے ہو چکا ہے اسی کے مطابق ہمارے مسائل 1 مہینے سے بھی اگر جلد حل ہو سکے تو جلد حل کر دیں، تاکہ نہ ہمیں پریشانی ہو اور نہ ہماری وجہ سے ان کو کوئی پریشانی ہو۔ باقی ملگرو اس استفادہ پردیش پابند خود دیگی ٹینٹ نہ چگے دل دگا نامناسب دا تاسو بدلتا ہوئے دوی اگر ریٹن کپی ہم منتبرا ورسیگی دورزبا دلتا یو بیا دا سے غنڈ جوڑا کو چن نور پا تفصیل سرا تاستا خبر ہم بکی بیا بد دغی پاولا سرا اگا ارشای مرشی ډیره مننه کوم د ټولو ملګري اوس په خپل ځای خوبونه وکړي کوم ہاں البتہ میں یہ بھول گیا کہ جب تک یہ ہمارے جو مسائل ہے جس کے لیے ہم نے ایک روڈ میپ بنایا ہے جب تک یہ حل نہ ہو تب تک میں خود بھی یہاں کراچی میں ہی رہوں گا، اگر ضرورت پڑی تو صرف ضرورت کے مطابق جاؤں گا، واپس بھی آؤں گا تاکہ یہ مسائل جلدی حل ہو جائے۔ باقی با ملگری خپل ځای باندې خوب وکئ، آرام به وکئ، چې کله را پاسئ نو موږ به هم دلته وو، د دوی هغه ریټن کاپي به هم موږ ته راورسېږي، بیا به په هغې نه پسه دلته بیا یو څه خبرې سره کوو۔ ډېره مننه کوم، خدای مو انشاءالله یہ شیخ صاحب کو شاید پشتوں کی سمجھ نہیں آئی ہے، تو یہی میں نے کہا کہ آپ لوگ یہاں پر اپنی جگہ پر سوئیں، یہ جگہ اٹھنے کا نہیں ہے، صبح جب اٹھ جائیں گے تو ہم بھی آ جائیں گے یہاں پر، پھر ہاں ریٹن معاہدہ بھی آ جائے گا، تب اس کا یہ پھر فائنل ہو جائے گا۔